السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہم آپ کو اپنے ہربل حکیم چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ اپنے اور اپنے پیاروں کی صحت و رہنمائی کے لیے ہماری ہر ویڈیو مکمل غور سے دیکھیں تاکہ آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں کرشی کمپنی کے کوریز کول شربت کے فوائد اور استعمال کا طریقہ بتائیں گے۔ کوریز کول شربت کھانسی کے لیے انمول تحفہ ہے۔ ہر قسمی کھانسی، جس میں کالی کھانسی، شدید کھانسی، دورے والی کھانسی اور دم کشی کے لیے مؤثر دوا ہے۔ اتھو والی کھانسی، جس میں مریض کو کھانستے کھانستے الٹی آ جاتی ہے، اس کے لیے بھی بہت مؤثر دوا ہے۔ بلغم خارج کرنے میں معاون ہے، سانس کی بندش کو ختم کرتا ہے، حلق کے زخم اور سوزش کو دور کرتا ہے۔ اجزائے مرکب: پوٹھ کنڈا، خشخاش، ملٹھی، برگے بانسا، کاکڑا سنگی، سوما کلپا، ست پودینہ، سوڈیم بنزویٹ شامل ہیں۔ ترکیب استعمال: 6 ماہ تک کے لیے 1/2 چمچ یعنی آدھا چمچ دن میں 4 بار استعمال کریں۔ 1 سال تک کے بچے کے لیے 1 چمچ دن میں 4 بار اور بڑوں کے لیے 2 چمچ دن میں 4 بار استعمال کریں۔ پرہیز: کھٹی اور ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کریں۔ استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ مشورے کے لیے آپ صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں۔ حکیم محمد طیب ظہور۔ رابطہ نمبر 0307 75 18 155۔ واٹس ایپ اسی نمبر پر اکاؤنٹ بنا ہوا ہے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن والا بٹن پریس کر دیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہر وقت نیٹ پیکج کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے آپ ہماری ویڈیو کو یوٹیوب پر ڈاؤن لوڈ کر کے بھی اپنے پاس محفوظ کر سکتے ہیں۔